بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، والله عليم بالمتقين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم الهمني رشدي واعذني من شرور نفسي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب زدني علما، امين يا رب العالمين. سورہ توبہ کے 6 رکوعوں کا مطالعہ ہم کر چکے ہیں. 7ویں رکوع سے آج ہم اللہ کے نام سے مطالعے کا آغاز کریں گے. سورہ توبہ، اس کا بڑا حصہ سن 9 ہجری میں نازل ہوا، اور آپ کو معلوم ہے کہ سن 10 میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا. چنانچہ آپ کی حیات طیبہ کے بالکل آخری دور کے اہم واقعات جو ہیں ان کا تذکرہ آپ کو ملے گا اس سورہ مبارکہ. 6ویں رکوع سے غزوہ تبوک کا تذکرہ ہے. یہ سن 9 میں ہوا اور مقابلہ تھا سلطنت روم کے ساتھ، اس لیے کہ آپ کو یہ اطلاع پہنچی کہ شام کا جو نصرانی بادشاہ ہے ملک غسان، یہ شام کا علاقہ جو ہے رومن امپائر کے انڈر تھا، یہاں ان کی حکومت تھی، ان کا اختیار تھا، اور وہ قیصر روم کی مدد سے مدینہ کے اوپر چڑھائی کی تیاری کر رہا ہے. تو آپ نے اس کے گویا کہ اوفینس کرتے ہوئے فیصلہ کیا کہ ہم خود آگے بڑھ کر اس کا مقابلہ کریں گے، اور تبوک کے سفر کا اعلان فرما دیا. یہ تقریباً 650 کلومیٹر کا فاصلہ ہے مدینہ سے تبوک کا، بہت لمبا فاصلہ، شدید گرمی کا عالم اور قحط کا کی کیفیت تھی اس زمانے میں. کھجور کی فصل پک کر تیار تھی، اور اگر اب نہ اتاری جاتی تو اندیشہ تھا کہ وہ ضائع ہو جائے گی. یعنی ہمہ جہت آزمائش تھی جس سے مسلمانوں کو سابقہ پڑا. یہ پہلا موقع تھا کہ آپ نے کہا ہر مسلمان نکلے اور جو کچھ ہو سکتا ہے زیادہ سے زیادہ انفاق کرے اللہ کے راستے میں، اس لیے کہ اب مقابلہ جو ہے رومن امپائر کے ساتھ ہے. 30,000 کا لشکر تیار ہوا، اور اس کے اندر جو ہے وہ سواریوں کی بھی قلت تھی، زاد راہ کی قلت تھی. وہ وقت بھی آیا کہ پورے ایک دن کی جو خوراک ہے، راشن ہے، 2 آدمیوں کے لیے ایک کھجور، کہ وہ اس کو شیئر کریں، 24 گھنٹے کا راشن، تو جیش العسرہ کہلاتا ہے. اس موقع پر منافقین کا نفاق جو ہے وہ بھی خوب کھل کر ظاہر ہوا. ان میں سے اکثر نے تو اجازت لے لی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ تھا کہ جو بھی آتا تھا، کوئی عذر پیش کرتا تھا، کوئی بہانہ جھوٹا ہی ہو چاہے، آپ اس سے بحث نہیں کرتے تھے بلکہ اس کے عذر کو قبول فرما لیتے. یہ آپ کی شرافت، مروت، آپ کی رحمت، اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا منافقین نے. حالانکہ کوئی عذر نہیں تھا، جھوٹے بہانے کیے
اور بیٹھ رہے کہ ہمیں تو اجازت مل گئی ہے، ان کے پاس لائسنس تھا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر آئیں، اور جو ساتھ گئے ان میں سے بعض منافق، انہوں نے بھی بیچ میں بہت شرارتیں کی، لیکن اکثر منافق تو یہی رہ گئے ساتھ جانے والوں میں، تو بلکہ ان آیات سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روک ہی دیا تھا انہیں، اگرچہ کچھ لوگ تھے جنہوں نے بعد میں وہاں بھی شرارتیں کی۔ تو اسی اجازت کے حوالے سے ساتویں رکوع کا آغاز ہو رہا ہے، عف اللہ عنک لما اذنت لہم، اے نبی اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرمائے کہ آپ نے کیوں ان کو اجازت دے دی۔ یہ ایک بڑا خوبصورت انداز ہے توجہ دلانے کا، حتی یتبین لک الذین صدقوا، یہاں تک کہ آپ پر کھل جاتے، ظاہر ہو جاتے وہ لوگ کے جو سچ بولنے والے ہیں، وتعلم الکاذبین، اور یہ بھی ظاہر ہو جاتا کہ کون ہیں کہ جو جھوٹ بولنے والے ہیں، آپ پر یہ بات کھل جاتی۔ اس لیے کہ اگر آپ اجازت نہ دیتے تب بھی انہوں نے جانا نہیں تھا، اور وہیں سے پتہ چل جاتا کون سچا ہے کون جھوٹا ہے۔ لا یستاذنک الذین یؤمنون باللہ والیوم الآخر، آپ سے اجازت طلب نہیں کرتے وہ لوگ کے جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور یوم آخر پر، جن کا پختہ یقین ہے اللہ پر اور یوم آخر پر، جنہیں معلوم ہے اس وقت اسلام کس مشکل میں ہے، کیا چیلنج درپیش ہے، اور اس وقت نکلنا کتنا ضروری ہے، وہ کبھی آپ سے اجازت نہیں لیں گے۔ ایو جاہدو بی اموالہم وانفسہم، اس سے کہ وہ جہاد کریں اپنے اموال کے ساتھ اور اپنی جانوں کے ساتھ، وہ آپ سے اجازت لینے نہیں آئیں گے۔ واللہ علیم بالمتقین، اللہ جانتا ہے ان کو کہ جن کے دلوں میں تقویٰ ہے، جو خدا خوفی کرنے والے۔ انما یستاذنک الذین لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر، آپ سے اجازت تو وہی طلب کرتے ہیں کہ جو حقیقتاً ایمان نہیں رکھتے اللہ پر اور یوم آخر۔ وارتابت قلوبہم، اور ان کے دل جو ہیں وہ شکوک و شبہات میں مبتلا ہیں، فہم فی ریبہم یترددون، تو اب وہ اپنے شک کے اندر متردد ہو کر رہ گئے ہیں، اور وہ خود ایمان کی دولت جو ہے وہ کھو بیٹھے ہیں، اور اب ان کے دلوں میں شکوک و شبہات اور نفاق نے ڈیرے ڈال دی۔ ولو اراد الخروج لاعدوا له عدۃ، اور اگر ان کا ارادہ ہوتا نکلنے کا تو ضرور اس کی تیاری کرتے جیسے کہ تیاری کی جاتی ہے، ولکن کرہ اللہ بعاثہم، لیکن اللہ تعالیٰ ہی نے پسند نہیں کیا ان کا اٹھنا اور ان کا نکلنا۔ یہ اب دوسرے انداز سے اللہ تعالیٰ ان سے اعلان بیزاری کر، فسبقہم، تو اللہ نے انہیں روک دیا، وقیل اقعدوا مع القاعدین، اور حکم دے دیا کہ اب بیٹھے رہو بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ، لو خرجوا فیکم ما زادوکم الا خبالا، اے مسلمانوں اگر وہ تمہارے ساتھ نکلتے تمہاری فوج میں شامل ہو کر تو نہ اضافہ کرتے تمہارے لیے مگر خرابی کا اور مسائل کھڑے کرتے، ولاؤضعوا خلالکم یبغونکم الفتنہ، اور وہ تمہارے اندر گھوڑے دوڑاتے، بڑی سرگرمیاں دکھاتے، کس کام میں، فتنہ پر، فتنہ انگیزی کے لیے، مسائل اٹھانے کے لیے، انتشار پھیلانے کے لیے، وفیکم سمعون لہم، اور تمہاری صفوں میں ایسے لوگ ہیں کہ جو ان کے لیے جاسوسی کرتے، واللہ علیم بالظالمین، اللہ تعالیٰ ان ظالموں سے، بے انصافوں سے خوب واقف۔ لقد ابتغوا الفتنة من قبل، اور اے نبی اس سے پہلے بھی یہ فتنہ انگیزی کرتے رہے ہیں، وقلبوا لك الامور، اور آپ کے لیے معاملات کو الٹتے رہے ہیں، تلپٹ کرتے رہے ہیں، حتى جاء الحق وظهر امر الله، یہاں تک کہ حق آ پہنچا، اللہ کا سچا وعدہ اور اللہ کا حکم بھی غالب ہو کر رہا۔ اس سے کیا مراد ہے؟ فتح مکہ، یہ عظیم الشان فتح جو ہے وہ عطا ہوئی، اور اس سے معلوم ہو گیا کہ اب کفار مکہ پر، مشرکین عرب کے اوپر مسلمانوں کو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصلہ کن فتح حاصل ہو چکی۔ اس سے پہلے تو ڈاواں ڈول تھے، یہ معلوم نہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، ہو سکتا ہے کہ مشرکین کو فتح ہو جائے، شاید مسلمانوں کو ہو جائے، یہود کے ساتھ بھی روابط ہیں، مشرکین کے ساتھ بھی روابط ہیں، مسلمانوں کے اندر بھی رہنا چاہتے ہیں، لیکن اب جب کہ فتح مکہ ہو چکی،
اسلام غالب ہو چکا، غزوہ حنین بھی ہو گیا، کل جزیرہ نما عرب کے اوپر اللہ کا دین غالب ہو چکا ہے، اب بھی اپنی شرارتوں سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ وہم کارہون، اور وہ ابھی تک بیزار ہیں، ناخوش ہیں، انہوں نے ابھی تک اسلام کو اپنے دل سے قبول نہیں کیا۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ اضلی وَلَا تَفْتِنِّي، اور ان میں وہ بھی ہیں ایسے بدبخت کہ جو کہتے ہیں کہ اے نبی ہمیں تو آپ اجازت دے دیجئے، مجھے رخصت دے دیجئے اور مجھے فتنے میں نہ ڈالیے۔ یہ ایک شخص ہے منافقین میں، جد بن قیس اس کا نام آتا ہے، وہ بہت ہی کوئی زیادہ ہٹ دھرم قسم کا، ڈھیٹ قسم کا تھا۔ وہ آیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہنے لگا کہ آپ جا رہے ہیں ادھر شام کی طرف، آپ سفر کر رہے ہیں اور شام کی عورتیں جو ہیں وہ بڑی خوبصورت ہوتی ہیں، میں اس معاملے میں ذرا کمزور واقعہ ہوا ہوں، تو آپ مجھے تو اس آزمائش میں نہ ڈالیں۔ یہ اب اس کی جو ہے بے شرمی اور ڈھٹائی اور ایک طرح سے تمسخر کا انداز تھا، یہ اجازت لینے نہیں آ رہا بلکہ مذاق اڑانے آیا تھا، تو مجھے آپ فتنے میں نہ ڈالیں۔ اس پر اللہ تعالیٰ کا تبصرہ دیکھیے، الا فی الفتنتی سقطوا، سن لو فتنے میں تو یہ گر چکے ہیں، اس میں تو ناکام ہو گئے۔ جب یہ بات کہہ دی تو اسی سے ناکامی ثابت ہو گئی۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ، اور جہنم احاطہ کیے ہوئے ہے ان کافروں کا۔ اِن تُصِبْكَ حَسَنَةٌ تَسُؤْهُمْ، اگر آپ کو کوئی خیر خوبی اور کامیابی پہنچتی ہے تو وہ انہیں بری لگتی ہے۔ منافقوں کی نشانی ایک یہ بھی ہے کہ اہل حق کو اگر کامیابیاں ملیں، اللہ کے وفاداروں کو اگر دنیا میں فتح مل جائے، کامیابیاں ملیں، تو انہیں اندر سے تکلیف ہوتی ہے، وہ اس سے جو ہے اپنے اندر ایک الجھن محسوس کرتے ہیں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ اس پیمانے پر بھی آپ ناپ سکتے ہیں کہ آج اس دنیا میں کون اہل حق ہیں اور کون ہیں جو حقیقتاً نام کے مسلمان ہیں، اور اندر سے منافقت جو ہے وہ ان پہ اوپر تسلط کر چکی ہے۔ تو ان تصب کا حسنتن تسوہم، آپ کو اگر کوئی بھلائی خیر خوبی پہنچتی ہے تو یہ ان کو بری لگتی ہے۔ وہ ان تصب کا مصیبتن، اور اگر آپ کو کوئی مصیبت آ جائے آپ پر، یقول قد اخذنا امرنا من قبل، تو کہتے یہ ہیں کہ ہم نے تو اپنا کام پہلے ہی سنبھال لیا تھا، اپنا معاملہ جو ہے اس کی ہم نے خود ہی نگہداشت کر لی تھی۔ وَيَتَوَلَّوْا وَهُمْ فَرِحُونَ، اور وہ واپس لوٹ کر جاتے ہیں بڑی خوشی خوشی کہ مسلمان نکلے تھے اور ان کو جو ہے شکست ہوئی یا ان کو نقصان اٹھانا پڑا، اور ہم تو پہلے ہی بہانہ بنا کر بیٹھ رہے تھے، ہمیں معلوم تھا کہ یہ ہونا ہے، ہم نے اپنا انتظام پہلے کر لیا تھا، لہذا بڑے خوش ہیں کہ ہم بچ گئے۔ قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، یہ دو آیات بڑی اہم ہیں ایک بندہ مومن کے لیے کہ جو اللہ کی راہ میں تکلیفیں اٹھا رہا ہو اور جان و مال کی قربانیاں دے رہا ہو۔ قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، کہہ دیجئے کہ ہمیں، بلکہ مسلمان سے کہا کہ تم سب کہہ دو، ہمیں نہیں پہنچتی کوئی مصیبت مگر وہی کہ جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دی ہے، جو اللہ نے طے کر دی ہے وہ پہنچے گی تکلیف، اور جو رب کی طرف سے آئے اس پر ہم راضی ہیں، راضی برضائے رب۔ ہوا مولانا، وہ ہمارا مولا ہے، پشپناہ ہے، ساتھی ہے، حمایتی ہے، مددگار ہے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے اہل ایمان کو۔ قُلْ هَلْ تَرَبَّصُونَ بِنَا إِلَّا إِحْدَى الْحُسْنَيَيْنِ، کہہ دو ان سے کہ تم کیا توقع رکھتے ہو ہمارے بارے میں سوائے دو بہترین باتوں میں سے ایک کے۔ دو ہی امکانات ہیں، کوئی تیسرے امکان نہیں ہے، اور وہ دونوں امکانات ہمارے اعتبار سے خیر ہی خیر ہیں، انتہائی اعلیٰ ہیں۔ یعنی یہ کہ ہم شہید ہو جائیں تو یہی تو مطلوب و مقصود ہے، اس سے بہتر کوئی منزل نہیں ہے، شہادت ہے مطلوب و مقصود ہے مومن۔ اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں فتح عطا کر دی اور ہم واپس آ جائیں تو تم بھی کہو گے کہ ہاں یہ تو بڑے کامیاب ہیں، تو ہمارے لیے دونوں ہی صورتیں انتہائی کامیابی کی۔ وَنَحْنُ نَتَرَبَّصُ بِكُمْ مَنْ يُصِيبَكُمُ اللَّهُ بِعَذَابٍ مِّنْ عِنْدِهِ أَوْ بِأَيْدِينَا، اور ہم متوقع ہیں تمہارے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ تم پر مسلط کرے گا کوئی عذاب خاص اپنے پاس سے یا ہمارے ہاتھوں سے۔ تمہارا انجام کیا ہوتا ہے، اصل میں یہ ہے کہ جو دیکھنے کے لائق ہو۔ فَتَرَبَّصُوا إِنَّا مَعَكُمْ مُتَرَبِّصُونَ، تو انتظار کرو ہم بھی تمہارے ساتھ حالت انتظار میں ہیں۔
قل انفقوا طوعا او کرہا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ خرچ کرو مال، چاہے خوشی سے اور چاہے بالاکراہ ناخوشی سے، کراہت کے ساتھ. لن یتقبل منکم، ہرگز وہ تم سے قبول نہیں کیا جائے گا. اسی بدبخت منافق کے بارے میں یہ بات بھی آئی ہے روایات میں کہ وہ بعد میں کچھ انفاق دے کر، کچھ صدقہ و خیرات دے کر آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ میری طرف سے آپ یہ قبول کر لیجیے. اور بھی بعض منافقین نے یہ کام کیا ہوگا کہ ہم جا تو نہیں رہے، چلیں یہ ہدیہ لے لیں ہمارے طرف، لیکن فرمایا کہ نہیں، روک دیا. لن یتقبل منکم، یہ تم سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا. انکم کنتم قوم فاسقین، یقیناً تم ہو نافرمان سرکش لوگ. یہ ذہن میں رہنا چاہیے کہ اب یہ سن نو ہے، منافقت کا جو ایک پودا پروان چڑھتے چڑھتے اب تناور درخت بن چکا تھا. قرآن مجید کب سے انہیں سرزنش کر رہا ہے، سورہ بقرہ سے اس کا آغاز ہو گیا تھا کہ تمہارے دلوں میں روگ ہے، ابھی سے اس کے علاج کے بارے میں سوچو. اب اس کو 7 برس ہو چکے ہیں، 7-8 برس، اور وہ اب منافقت بہت آگے منافقت میں نکل چکے ہیں، لہذا اب ان کے ساتھ سختی ہو رہی. انکم کنتم قوما فاسقین، یقیناً تم لوگ ہو بہت نافرمان اور سرکش. وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم، اور ان کے نفقات، صدقات، نفقات قبول کرنا موقوف نہیں ہوا، وہ منع نہیں ہوا، مگر اس لیے، الا انہم کفروا باللہ وبرسولی، کہ انہوں نے انکار کیا ہے، کفر کیا ہے اللہ اور اس کے رسول کا. ولا یاتون الصلاۃ الا وهم کسالا، اور وہ نہیں آتے نماز کے لیے مگر بہت ہی کسل بندی کے ساتھ. ولا ينفقون الا وهم کارہون، اور نہیں خرچ کرتے کچھ بھی مگر بہت ہی جبر کے ساتھ، برے دل کے ساتھ. یہاں پر جس کفر کا ذکر آیا کہ وہ کفر کر چکے ہیں، یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ وہ قانونی کفر نہیں تھا، زبان سے کفر نہیں کیا انہوں نے کہ آج سے ہم اسلام کو چھوڑ کر واپس جا رہے ہیں اپنے کفر یا مذہب کے اندر، نہیں. ظاہراً مسلمانوں میں سے تھے، مسلمانوں ہی میں رہے. چنانچہ اسی صورت میں وہ معاملہ بھی آئے گا کہ جب عبداللہ ابن ابی جو رئیس المنافقین، سردار منافقین کا، اس کا انتقال ہوا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ بھی پڑھائی. اس کے بعد سے آپ کو روک دیا گیا کہ آئندہ آپ کسی منافق کی نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے، اسی صورت میں آ گیا ہے. لیکن یہ کہ وہ مسلمانوں ہی میں سمجھے جاتے تھے. فلا تعجب کا موال ہوں ولا اولاد ہوں، تو اے نبی آپ کو تعجب میں نہ ڈالیں، آپ ان سے تعصب نہ لیں، مرعوب نہ ہوں ان کے اموال اور ان کی اولاد سے. اللہ نے ان کو مال و دولت سے اور اولاد سے نوازا ہے، تو اس سے کوئی متاثر نہ ہو، روب میں نہ آئے. انما یرید اللہ لیعذبہم بہا فی الحیات الدنیا، اللہ تو یہی چاہتا ہے کہ ان کو انہی دونوں چیزوں کے ذریعے سے، مال اور اولاد کے ذریعے سے، عذاب میں رکھے اس دنیا کی زندگی میں. یہ دونوں ان کے لیے وبال جان بن جائیں، سہان روح بن جائیں. وتزق انفسهم وهم کافرون، اور جان نکلے ان کی اسی حالت کفر. یہ مال اور اولاد جس کو دیکھ کر تم کہتے ہو کہ ان کے پاس بڑی نعمتیں ہیں، یہ نعمتیں نہیں ہیں اصل میں. اس مال کی وجہ سے ان کی راتوں کی نیندیں اڑی ہوتی ہیں، ٹرینکولائزر لینے پڑتے ہیں، اس زمانے میں بھی کچھ نہ کچھ ہوتا ہی ہوگا، اور ہر وقت جو ہے وہ ایک بیگ جیسے کوئی مدہوشی سی تاری ہو، کسی مخبوط الحواس ہو گیا ہو کوئی شخص، یہ کیفیت ان کی ہوتی ہے. اور اولاد وہ بھی جب ان کے آگے سینہ تان کر بات کرے گی اور بڑی ہو کر جو ہیں وہ اس کے لچھن بھی سامنے آئیں گے، تو یہ ان کے لیے سہان روح بن جائے. وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنَّهُمْ لَمِنْكُمْ، اور یہ قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی کہ وہ تم ہی میں سے ہیں، وہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں، ان کی ہمدردیاں، وفاداریاں، مسلمانوں کے مفاد کے لیے سارے کام کر رہے ہیں. وما هم منكم، حالانکہ وہ تم میں سے نہیں ہیں. ولكنهم قوم يفرقون، لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ بڑے بزدل اور ڈرپوک واقع ہوئے ہیں، تم سے علی الاعلان جدا ہونے کا ان کے اندر حوصلہ اور ہمت نہیں. لو يجدون ملجا او مغارات، اگر وہ پائیں کوئی پناہ کی جگہ یا کوئی غار، او مدخلا یا گھس بیٹھنے کی کوئی جگہ، لولوا الیہ، وہ دوڑیں گے اسی کی طرف،
وَهُمْ يَجْمَحُونَ، رسیاں توڑاتے ہوں کسی طرح ان کو کوئی پناہ گاہ مل جائے، یہ جہاد کے لیے نکلنا نہ پڑے، یہ امتحانات جو آ رہے ہیں ان سے گزرنا نہ پڑے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ، اور ان میں وہ بھی ہیں جو اے نبی آپ پر تان کرتے ہیں، عیب چینی کرتے ہیں صدقات کے معاملے میں، خیرات کی تقسیم کے معاملے میں، یا آپ نے جانبداری سے کام دیا ہے، ہمیں کم ملا ہے ان کو زیادہ دے دیا ہے وغیرہ وغیرہ. فَإِنْ عُطُوا مِنْهَا رَضُوا، اگر تو ان کو مل جائے اس میں سے، یعنی ان کے حسب منشا خواہش کے مطابق تسلی والا، رضو پھر راضی رہتے ہیں. وَإِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ، اور اگر ان کو اس طریقے پہ نہ ملے تو پھر اسی لمحے یہ برہم ہو جاتے ہیں، ناراض ہو جاتے ہیں. وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اور اگر راضی رہتے اس پر کہ جو اللہ نے اور اس کے رسول نے ان کو عطا کر دیا، مال غنیمت میں سے جتنا حصہ بھی مل گیا. وقالوا حسبنا اللہ، اور وہ یہ کہتے کہ ہمارے لیے تو اللہ ہی کافی ہے، اللہ کی رضا سب سے بڑی چیز ہے، اللہ ہم سے راضی ہو تو ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے. سیوتین اللہ من فضلہ ورسولہ، ان قریب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول ہمیں اپنے فضل سے نواز دیں گے، ہماری ان محنتوں کا صلہ جو ملے گا وہ بہت اونچا ہوگا. انا الی اللہ راغبون، ہم تو بس اللہ ہی کی طرف رغبت رکھنے والے ہیں، اسی کی طرف جھکنے والے ہیں. اگر یہ کہتے تو یہ بہت ہی عمدہ ہوتا، یہ طرز عمل ہے کہ جو مطلوب. انما الصدقات للفقراء والمساکین، اب جب صدقات کا تذکرہ آ گیا، مال غنیمت کی تقسیم کا مسئلہ آ گیا، تو ایک اور بہت اہم بحث ہے جو اگلی آیت میں آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ زکوٰۃ کا جو مال ہے اس کے مصارف کون کون سے، زکوٰۃ کن کن مدات میں استعمال ہو سکتی ہے، یہ ہے اگلی آیت کا مضمون. انما الصدقات للفقراء والمساکین، یقیناً یہ جو صدقات واجبہ ہیں، زکوٰۃ کو ہماری فقہ کی زبان میں صدقات واجبہ کہا جاتا ہے، جو لازم صدقات ہیں، جو ہر مسلمان کے لیے نکالنا واجب ہے. اس کا مصرف کیا ہے؟ یہ تو ہے فقراء کا حق، للفقراء، اور مساکین محتاجوں کا حق. والعاملین علیہا، اور وہ لوگ کہ جو زکوٰۃ کے عامل ٹھہرائے جاتے ہیں. اب چونکہ ایک اسلامی ریاست تشکیل پا چکی ہے، دین غالب ہو چکا ہے، اسلامی ریاست جو ہے زکوٰۃ وصول کرتی ہے، اب ان کو استعمال کرنا ہے کن کن مدات میں استعمال ہوگا. جو زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے عامل، جو اہلکار معین کیے جاتے ہیں، ان کو بھی اسی میں سے دیا جائے گا، یعنی ان کی تنخواہیں اس میں سے ادا کی جائیں. والمؤلفۃ قلوبہم، اور تالیف قلبی کے لیے، بعض اوقات نئے نئے مسلمان جو ہیں ان کو کچھ زیادہ دے دیا گیا یا اس میں سے کچھ دے دیا جاتا ہے تالیف قلبی کے لیے، ان کے دل اور مائل ہو جائیں. بعض اوقات غیر مسلموں تک کو جو ہے وہ کچھ دیا گیا کہ ان کے دل اسلام کی طرف جھکے. وَفِي الرِّقَابِ، اور گردنوں کے چھڑانے میں، یعنی غلاموں کو آزاد کرانے میں. وَالْغَارِمِينَ، اور یہ حق ہے ان کا کہ جو بوجھ تلے آ گئے ہوں تاوان کے. اس میں دو قسم کی چیزوں کا ذکر کیا جاتا ہے عام طور پر، کوئی قرض ہے اور اس کے بوجھ تلے اتنا دب گیا ہے کہ اس کے لیے اس بوجھ سے نکلنا اپنے بل پر ممکن نہیں، اس کو چھڑانے کے لیے بھی زکوٰۃ استعمال ہو سکتی ہے. اور یا یہ ہے کہ دیت، کسی شخص کے ہاتھوں کوئی غلطی سے کوئی قتل ہو گیا، ناحق، خطاً، ارادہ نہیں تھا لیکن وہ قتل خطا اس سے سرزد ہو گیا، تو اس کی دیت چونکہ بہت بڑی رقم ہوتی ہے اور وہ اس کی اہل نہیں ہے کہ وہ کر سکے، اس کی اتنی پسلی نہیں ہے، تو اس کی مدد بھی زکوٰۃ میں سے کی جائے گی. وَفِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور اللہ کے راستے میں، فی سبیل اللہ، یہ جہاد و قتال اس کے لیے استعمال ہو رہا ہے، اس راستے میں بھی، اس مد میں استعمال ہوگی. وابن السبیل، اور مسافروں کے لیے، یہ آٹھ مدات ہیں جن میں زکوٰۃ استعمال ہوگی. ایک اسلامی ریاست ان آٹھ مدات میں زکوٰۃ کا استعمال کرے گی. فریضۃ من اللہ، یہ اللہ کا مقرر کردہ فریضہ ہے. واللہ علیم حکیم، اللہ حکمت والا ہے، جاننے والا. وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، اور ان میں وہ لوگ بھی ہیں ان منافقین میں جو نبی کو ایذا پہنچاتے ہیں، ذاتی تکلیف،
کوئی ایسا تنزیہ جملہ کہنا کہ جو دل میں اتر جائے. وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُن، اس کی ایک مثال یہ آئی، وہ کہتے ہیں کہ یہ شخص تو بس کان ہی ہے، سراپا گوش ہے. معاذ اللہ، یعنی ان کے پاس کان ہے، صرف کان ہی کانے سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں بات کو. معاذ اللہ، ہم جاتے ہیں جھوٹے بہانے کر کے اجازت لے آتے ہیں، یہ اجازت دے دیتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں چلتا ہم نے کس طریقے سے جو ہے ان کو جو ہے وہ کیسے ان سے جھوٹ بول دیا، غلط عذر پیش کر دیا اور کیسے چکمہ دے دیا. قل اذن خیر لکم، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ ان کا یہ سراپا کان ہونا، سراپا گوش ہونا اور اس طریقے سے تمہیں اجازت دینا، یہ اصل میں تمہاری ہی بہتری کے لیے. یؤمن باللہ ویؤمن للمؤمنین، یہ نبی جو ہیں صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ پر پختہ یقین رکھتے ہیں اور اہل ایمان کی باتوں کا اعتبار کرتے ہیں. ورحمت للذین آمنوا منکم، اور وہ سراپا رحمت ہیں ان لوگوں کے حق میں جو تم میں سے صاحب ایمان ہیں. والذین یؤذون رسول اللہ لہم عذاب الیم، اور جو لوگ رسول کو ایذا پہنچاتے ہیں سن لو کہ ان کے لیے ہے ایک دردناک عذاب. یحلفون باللہ لکم لیرضوکم، اے مسلمانوں یہ قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی تمہارے سامنے تاکہ تمہیں راضی کریں، تمہیں مطمئن رکھیں. واللہ ورسولہ حق ان یرضوہ، حالانکہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ مستحق ہیں اس کے کہ تم ان کو راضی کرو. ان یرضوہ، کہ انہیں راضی رکھا جائے. ان کانوا مومنین، اگر ہیں وہ مومن تو ان کی خواہش ہونی چاہیے کہ اللہ اور رسول کو راضی کریں، لیکن یہ تمہیں راضی رکھنا چاہتے ہیں اس لیے کہ برادری کا مسئلہ ہے. برادری اگر ہمارا بائیکاٹ کر دے گی تو ظاہر ہے اس معاشرے میں پھر ایسے شخص کا وہ بے لنگر کا جہاز ہے، کٹی ہوئی پتنگ، تو اس کا کوئی حیثیت نہیں رہتی. انہیں اس کا اندیشہ ہے، فکر ہے کہ ہماری برادری جو ہے وہ ہم کو بالکل منقطع نہ کر دے، ہم سے بائیکاٹ نہ کر دے ہمارا. الم یعلموا انہ من یحادد اللہ ورسولہ فان لہ نار جہنم خالدا فیہا، کیا وہ جانتے نہیں ہیں کہ جو کوئی بھی مخالفت کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی تو اس کے لیے تو جہنم کی آگ ہے جس میں وہ رہے گا ہمیشہ. ذالک الخزی العظیم، اور یہی ہے بڑی رسوائی، اصل رسوائی تو وہاں ملے گی، یہ دنیا کی رسوائی سے ڈرتے ہیں. یحذر المنافقون ان تنزل علیہم سورۃ تنبئہم بما فی قلوبہم، یہ منافق اس بات سے ڈرتے رہتے ہیں کہ نازل ہو ان پر کوئی سورت، ایسی سورت کہ جو جتلا دے، باخبر کر دے ان باتوں کو کہ یہ ان کے دلوں میں. اللہ تعالیٰ تو سینوں کی باتوں کو جانتا ہے، ان کے عزائم کیا ہیں، ان کی نیتیں کیا ہیں، ارادے کیا ہیں، وہ پہلے سے بیان کر دیتا ہے. بعض اوقات سورت نازل ہو جاتی ہے اور ان کو ان کی سازش بے نقاب ہو جاتی ہے، تو انہیں اندیشہ رہتا ہے کہ کوئی ایسی صورت نہ اتر آئے کہ جو ہمارے دل کی حالت جو ہے اس کو کھول کے بیان کر دے. قل استہزئوا، اے نبی ان سے کہیے کہ اڑاتے رہو مذاق، کرتے رہو ٹھٹھا. ان اللہ مخرج ما تحذرون، اللہ تعالیٰ تو اسے برآمد کر کے رہے گا جس کا تمہیں اندیشہ ہے، وہ تمہاری ان ساری سازشوں کو اور تمہاری اس بدنیتی کو جو ہے وہ تش تزبام کر کے چھوڑے گا. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ، اور اگر کوئی ان سے پوچھے، اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ کہہ دیں گے کہ ہم تو صرف دل لگی کر رہے تھے، بس مذاق کر رہے تھے. إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ، سخن آرائی تھی، ویسے باتیں گپ لگا رہے تھے اور دل لگی کے لیے ہم نے کچھ باتیں کہہ دی ہیں. منافقین کی اگر پکڑ ہوتی تھی کہ فلاں جگہ تم نے ایسی بات کی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، تو وہ صاف مکر جاتے تھے اور پھر یاد کہتے تھے یہ بات تو ہم نے لائٹ موڈ میں کہی تھی، یہ محض سفر لمبا ہے، سفر گزارنے کے لیے آخر کچھ تو ہمیں گپ شپ لگانی تھی، یہ تو اس کا حصہ ہے. قل اب اللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، ان سے کہیے کہ کیا اللہ کے ساتھ اور اس کی آیات کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ تم مذاق اڑاتے ہو، ان کے ساتھ ٹھٹھا کرتے ہو، ان کا تمسخر اڑاتے ہو. ہوش کے ناخن لو، کس کے ساتھ تم جو ہے یہ مذاق کا اور تمسخر کا معاملہ کر رہے ہو. لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، اب بہانے مت بناؤ، تم کفر کر چکے ہو اپنے ایمان کے بعد. ٹھیک ہے،
ایمان تھا شروع میں تم جب ایمان لائے ہو، لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ اب وہ باطنی طور پر تم اب اسی جگہ کھڑے ہو جہاں کفار ہیں، ظاہراً چاہے مسلمان بھی ہو. ان نعفو عن طائفۃ منکم، اگر ہم معاف کر بھی دیں تم میں سے ایک جماعت کو، تم میں سے کچھ لوگوں کو، نعذب طائفۃ، تو ہم لازماً سزا دیں گے بعض کو، ایک گروہ کو، بانہم کانوا مجرمین، بوجہ اس کے کہ وہ مجرم ہیں، انہوں نے جرم کا ارتکاب کیا ہے، جرائم کا. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، منافق مرد اور منافق عورتیں ایک دوسرے میں سے ہیں، سب ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں. یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف، اور ان کا حال یہ ہے کہ وہ منکرات کا حکم دیتے ہیں، سکھاتے ہیں بری باتیں، تلقین کرتے ہیں لوگوں کو منکرات، معصیت، گناہ کی بات. وینہون عن المعروف، اور روکتے اور منع کرتے ہیں معروف سے، نیکی کے کاموں سے، یعنی بالکل الٹی گنگا بہ رہی ہے. مسلمان کا کام تو یہ ہے کہ نیکی کا حکم دے، برائی سے روکے، یہ اس کے برعکس کرتے ہیں. یہ شیطانی تہذیب کو فروغ دیں گے، یہ درس قرآن پر پابندی لگائیں گے، اور ساز اور رقص و سرود کی محفلوں کی سرپرستی کریں گے، یہ میراتھن جو ہے تم پر جبری نافذ کریں گے. اس لیے کہ جو اسلام ایک سافٹ امیج وہ لے کر آئے ہیں، اور روشن خیال، انلائٹنڈ اینڈ ماڈریٹ اسلام کا جو ایک کانسیپٹ ہے، اس کے شاعر میں سے سب سے پہلا اہم شاعرہ جو ہے وہ میراتھن ریس ہے مخلوط، اس میں عورتیں جو ہے نیم برہنہ لباس کے ساتھ جو ہے وہ مردوں کے ساتھ دوڑیں سڑکوں کے اوپر. یہ ہے معروف سے روکنا اور منکرات کا حکم دینا، یہ منافقین کا کام تھا، اسی کے مظاہر ہیں جو آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف موجود. وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ، اور اپنے ہاتھ مٹھیاں بند رکھتے، یعنی خرچ کرنے سے ان کی جان نکلتی. نَسُوا اللَّهَ فَنَسِيَهُمْ، انہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں نظر انداز کر دیا. اِنَّ الْمُنَافِقِينَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، بے شک یہ منافق جو ہیں یہی نافرمان ہیں، یہ سرکش ہیں. وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا، اللہ نے وعدہ کیا ہے ان منافق مردوں سے اور منافق عورتوں سے اور تمام کافروں سے، کفار سے. کس چیز کا وعدہ ہے؟ نار جہنم کا، دوزخ کی آگ کا، اور وہ اسی میں پڑے رہیں گے. ہی حسبہم، وہی ان کے لیے کافی ہوگی، وہی ہے ان کے دکھ سکھ کرنے والی، اب آگ ہی ہوگی وہاں پر. ولعنہم اللہ، اللہ نے ان سب پر لعنت کی. انجام کے اعتبار سے منافقین کفار کے ساتھ ہیں، جہنم اللہ کی لعنت کے مستحق. ولہم عذاب مقیم، اور ان کے لیے وہ عذاب ہے جو دائمی ہے، قائم رہنے والا ہے. کالذین من قبلکم، ان لوگوں کی مانند جو تم سے پہلے ہو گزرے ہیں. کانوا اشد منکم قوتا، وہ تم سے زیادہ قوت میں تم سے بڑھ کر تھے، طاقت، قوت، شان و شوکت میں. وہ اکثر اموالا و اولادا، اور مال اور اولاد کے اعتبار سے بھی تم سے بڑھ چڑھ کر تھے. وہ پچھلی قومیں یاد کرو، قوم عاد، قوم سمود، اصحاب مدین، قوم شعیب، آل فرعون، وہ تو بڑی بڑی سیولیزیشنز تھیں، بڑی سٹینڈنگ آرمیز تھیں، بڑی تہذیبیں تھیں. فاستمتعوا بخلاقہم، تو انہوں نے فائدہ اٹھایا اپنے حصے سے. دنیا میں اللہ نے جو کچھ ان کے مقدر کر دیا تھا، اس یہ جو رہ گزر ہے، سفرگاہ ہے، اصل حیات کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے، اس میں جو ان کے برتنے کا سامان تھا اس سے انہوں نے فائدہ اٹھایا. فاستمتعتم بخلاقکم، اور تم نے بھی فائدہ اٹھایا اپنے حصے کا، تم بھی کھا پی رہے ہو یہاں پر جو بھی اللہ نے تمہارے مقدر کیا. کما استمتع الذین من قبلکم بخلاقہم، جیسا کہ فائدہ اٹھایا ان لوگوں نے جو تم سے پہلے تھے اپنے اپنے حصے سے. وخذتم کالذی خاضوا، اور تم نے بھی وہی روش اختیار کی ہے جو انہوں نے کی تھی، وہی سرکشی، وہی اللہ کی آیات کا انکار. تو نتیجہ کیا ہوگا؟ جو انجام ان کا ہوا وہی اب تمہارا بھی ہے. اولئک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، ان کے تمام اعمال اکارت گئے. کوئی نیکیاں، کوئی خیر کا کام، کوئی بھلائی کوئی کی بھی تھی، کسی کی مدد، سب ضائع. فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. واولئک هم الخاسرون، اور وہی ہیں کہ جو خسارہ پانے والے. الم یاتہم نبأ الذین من قبلہم، کیا ان کے پاس نہیں پہنچی خبریں ان لوگوں کی جو ان سے پہلے تھے؟ قوم نوح وعاد وثمود،
نوح کی قوم کی اور عاد اور ثمود کی، وقوم ابراہیم و اصحاب مدین، ابراہیم کی قوم کی اور مدین والے، مدین والے وہی ہیں جن کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام بھیجے گئے تھے، والمؤتفکات، اور ان بستیوں کی خبر کے جو الٹ دی گئی تھی، یہ بستیاں جو ہیں صدوم اور عمورہ کی بستیاں بحیرہ مردار کے کنارے، اور یہ وہاں پر حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے تھے اس قوم کی طرف، اور انہیں سخت ترین سزا ملی تھی، الٹ دی گئی تھی۔ اتتھم رسلہم بالبینات، ان کے پاس آئے تھے ان کے رسول واضح احکامات لے کر، کھلے معجزات کے ساتھ، فما کان اللہ لیظلمہم، اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ وہ ان پر ظلم کرتا، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن انہوں نے خود اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، ظلم اٹھایا ہے۔ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، پہلے منافق مردوں اور عورتوں کا ذکر تھا، یہ ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں، یہ منکر کا حکم دیتے ہیں اور معروف سے روکتے ہیں، معروف سے روکنے میں ایک اہم بات یہ بھی تھی، جہاد سے روکنا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے روکنا، یہ جو مطالبہ آتا ہے خرچ کرو، جہاد کرو اپنی جانوں کے ساتھ، مال کے ساتھ لگاؤ اللہ کی راہ میں، اس سے وہ روکتے تھے، سمجھاتے تھے یہ سنبھال کر رکھو مال کام آئے گا، یہ تو ان کی مت ماری گئی ہے مسلمانوں کی، اور یہ بے دریغ سب کو جو ہے وہ نچھاور کر رہے ہیں، تن بن دھن سے لگے ہوئے ہیں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، آخر انسان کی اپنی بڑھاپے کی بھی اور اپنی اولاد کی بھی جو ہے وہ فکر ہونی چاہیے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، اب اس کے برعکس جو مومن مرد اور مومن عورتیں ہیں ان کا کردار کیا ہے، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور مومن عورتیں وہ ایک دوسرے کے رفیق ہیں، مددگار ہیں، یہ جو کام ہے غلبہ اور اقامت دین کی جدوجہد جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیڈ کر رہے ہیں، جسے اس میں آپ کے معاون اور ساتھی مومن مرد بھی ہیں، مومن عورتیں بھی، وہ عورتیں بھی ہیں جو اپنے بھائیوں کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے خاوندوں کو بھیجتی ہیں جہاد کے لیے، اور ان کی شہادت جو ہے ان کے لیے باعث فخر ہے، باعث سعادت اپنے لیے جانتی ہیں، اور وہ اپنے مردوں سے بھی کہتی ہیں کہ نکلو اللہ کے رسول کی مدد میں، آگے بڑھو، زیادہ سے زیادہ انفاق کرو۔ تو یہ ایک تعاون باہمی ہے، ایک مسلم کمیونٹی ہے جو مل کر اس بڑے مقصد کی طرف آگے بڑھ رہی ہے، اور یہ دست و بازو بنے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ یامرون بالمعروف، یہ نیک کام کا حکم دیتے ہیں ایک دوسرے کو، وینہون عن المنکر، برائیوں سے روکتے ہیں، کسی کے اندر جذبہ جہاد کی کمی ہو رہی ہو تو یہ متوجہ کرائیں گے، ایمانی جذبات ٹھنڈے پڑ رہے ہوں تو یہ اس کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے اندر پھر ایمان و تقویٰ کی روح جو ہے اس کو بیدار کرے۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور وہ نماز قائم رکھنے والے ہیں، وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، زکات ادا کرتے ہیں، وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور یہ اطاعت کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی، یہ کاربند ہیں اللہ اور رسول کی اطاعت پر، ان کا اصل وصف یہ ہے، اُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان قریب اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے گا، ان اللہ عزیز الحکیم، بے شک اللہ تعالیٰ غالب ہے، زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار، اللہ نے وعدہ فرمایا ہے مومن مردوں سے اور مومن عورتوں سے ان باغات کا جن کے دامن میں ندیاں اور چشمے رواں ہوں گے، خالدین فیہا، اور وہ انہی میں رہیں گے، ومساکن طیبۃ فی جنات عدن، اور بڑے پاکیزہ اور ستھرے مکانات، محل رہنے کے، فی جنات عدن، رہنے والے باغات، ریزیڈینشل گارڈنز کے اندر، جیسے وہ انسان کی سوچ ہے، اس کی اپنی ایک فطرت ہے، آج بھی بہترین جو ہے رہائش گاہ وہ سمجھی جاتی ہے فارم ہاؤس کا تصور، کہ باغ بہترین مکان بھی ہو، ساری سہولتیں بھی ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ باغ بھی ہو، باغیچہ بھی ہو، پھول پھلواری بھی ہو، تو ریزیڈینشل گارڈنز، تو وہ جو اعلیٰ ترین ہو سکتے ہیں جس کا انسان تصور نہیں کر سکتا، وہ وہاں ان کو ملیں گے۔ ورضوان من اللہ اکبر، اور ایک اور چیز جو ان کو عطا ہوگی وہ اللہ کی رضا ہے، اللہ کی رضا مندی، خوشنودی، جو سب سے بڑی شے، ذالک هو الفوز العظیم، یہی ہے بڑی کامیابی۔ اللہم ربنا جعلنا منہم
پروردگار اس کامیابی میں سے ہمیں بھی حصہ عطا فرمائے، ان میں شامل فرمائے۔ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، اے نبی آپ جہاد کیجئے ان کافروں سے بھی اور منافقین سے بھی، کشمکش کیجئے، پنجہ آزمائی کیجئے، واغلظ علیہم اور ان پر سختی کیجئے، یہ آپ کی رحمت اور شفقت کے مستحق نہیں ہے۔ وماواہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وہ بئس المصیر اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ یحلفون باللہ ما قالوا، یہ قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی کہ ہم نے نہیں کہا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاعات پہنچتی تھیں کہ فلاں جگہ منافقین نے آپ کی شان میں یہ باتیں کہی ہیں اور مسلمانوں کے خلاف یہ زہر اگلا ہے، فلاں جگہ یہ کہا ہے، جب آپ طلب کرتے تھے تو صاف انکار، ماں ہم نے تو نہیں کہا۔ وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ، حالانکہ انہوں نے کہا ہے، انہوں نے کفر یا کلمہ زبان سے نکالا ہے۔ یہ باتیں جو ہیں نبی کی شان میں گستاخی والی ہے تو کفر سے کم نہیں ہے۔ وَكَفَرُوا بَعْدَ اِسْلَامِهِمْ، اور وہ کافر ہو چکے ہیں اپنے اسلام کے بعد۔ لیکن پھر دوبارہ یہ بات ذہن میں لے آئیے، یہ کفر قانونی نہیں تھا، یہ اندر سے کافر ہو چکے ہیں حقیقی اعتبار سے۔ وَهَمُّوا بِمَا لَمْ يَنَالُوا، اور انہوں نے ارادہ کیا تھا، قصد کیا تھا اس چیز کا کہ جو ان کو نہیں مل سکی، یہ بھی ایک سازش تھی جسے اللہ نے بے نقاب کیا۔ غزوہ تبوک سے واپسی پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر رات کے وقت ایک پہاڑی درے سے ہوا، اور وہاں پر کچھ منافقین نے کوشش کی ہے، منہ کے اوپر کپڑا لپیٹ کر وہ آئے ہیں 12 افراد، اور کوشش کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کر کے آپ کو پہاڑی سے نیچے گرا دیں۔ صرف 2 صحابہ اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، حضرت عمار اور حضرت حذیفہ، ان دونوں نے ان کا مقابلہ کیا اور انہیں مار بھگایا۔ لیکن یہ ہے کہ وہ ہمو بھی معلوم یا نالو، انہوں نے پورا ارادہ کیا تھا وہ چیز جو پھر ان کو حاصل نہیں ہوئی، اس میں کامیابی انہیں نہیں ہوئی۔ وما نقموا الا ان نغناهم اللہ ورسوله من فضله، اور وہ نہیں انتقام لے رہے مگر اسی بات کا کہ اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے انہیں غنی کر دیا ہے اپنے فضل سے، یہ اس بات کا انتقام لے رہے ہیں۔ فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَّهُمْ، اور اگر وہ توبہ کریں تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوگا۔ وَإِن يَتَوَلَّوْا يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، اور اگر توبہ نہیں کریں گے، بات نہیں مانیں گے، تو اللہ تعالیٰ انہیں دردناک سزا دے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ وَمَا لَهُمْ فِي الْأَرْضِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور ان کے لیے زمین میں نہ کوئی ولی ہوگا اور نہ کوئی مددگار۔ یہاں پر جو بات آئی ہے کہ اللہ اور رسول تو ان کو غنی کر رہے ہیں، اپنے فضل سے نواز رہے ہیں، اور یہ انتقام لے رہے ہیں، اصل میں اشارہ یہ تھا کہ خیبر کی فتح کے بعد بہت مال غنیمت تھا جو پھر تمام مسلمانوں میں تقسیم ہوا، اور منافقین کا تو مسئلہ یہ ہے مال و دولت کی حریص، اسلام کی بدولت انہیں جو ہے وہ دنیا بھی مل رہی ہے، اس کے باوجود ان کا حال یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں کوئی کمی نہیں کر رہے، کوئی کسر نہیں اٹھا رکھتے۔ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کی سازشوں کو بے نقاب کیا، اور آگے بھی ابھی منافقین کا تذکرہ چل رہا ہے، لیکن یہ انشاءاللہ ہم بعد اس کا مطالعہ کریں گے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔